اس کے غلط استعمال سے بچو اور اسی طرح آج ہم نوجوانوں کو دیکھ رہے ہیں ٹی وی اور فلم کلچر بہت حاوی ہو چکا ہے ہم پر بہت حاوی ہو چکا ٹی وی کی جگہ بہرحال ہینڈ سیٹ بول لیجیے آج کل تو شکل چینج ہوگی پھر بھی ٹی وی کا اپنا ایک ڈیمانڈ آج بھی باقی رہا اس کا اسٹیٹس آج بھی باقی ہے نہ چلے یا چلے لٹکا ہوا تو ہونا ہی چاہیے گھر پر اور اس کے لٹکنے سے میری ویلیو ڈیفائن ہوتی ہے 32 تو منیمم اسٹینڈرڈ ہے دنیا کی آج کا کبھی وہ زمانہ یاد ہے آپ کو 14 انچ والا اور 21 انچ والا لکڑی کا ڈبہ گول ٹی وی ایسا عجیب و غریب بالکل ایسا یوں بنا ہوا کچھ بھی ہوتا تھا وہ اس ٹائم کا وہ تھا کہ وہ 14 انچ سے 21 انچ تو منیمم تھا اب تو 32 سے نیچے تو حقیر ہے اس کو تو حقیر نہیں زندہ رہنے کا وہ تو جنگل میں چلے جائے بلو 32 انچ مطلب یہ تو کیسے رہ رہے تم یہ سوسائٹی میں اللہ رحم کرے اس کی مدد کرو زکات صدقات دو اس کو ٹی ویز کو چاہیے 32 سے لیس امپوسبل 32 42 52 62 10x10 ایل سی ڈیز اور کیا کیا آگے سب لگا لو گھر کے اندر پورا مردانہ بھر کے ٹی ویاں لگی ہوئی ہے ایک ڈش نہیں دو ڈش لگاؤ چونکہ ایک ڈش سے وہ چیز نہیں ہوتی تو دو لگانا اور اسٹیٹس بھی ہے 2-3-4 لگی ہوئی رہیں گھر میں تو وہ پتا چلے گا چلتی ہوئی نہیں چلتی ہوئی ایک سیکنڈ ایشو ہے بہرحال تو یہ ساری چیزیں بنا دی یہ ٹی وی کلچر یہ صحیح کلچر نہیں ہے یہ آپ کو انٹرٹینمنٹ کی دنیا میں جینے لگاتا ہے نوجوانوں آپ سے اپیل کروں گا انٹرٹینمنٹ کی دنیا میں مت جیو ریئل لائف جیو حقیقی زندگی کیسی ہوتی یہ ریئل لائف ہے تمہاری وہ انٹرٹینمنٹ کی دنیا ہے وہاں ہوا میں سب ہوتا ہے یوں ہوا یوں بچہ بڑا ہو گیا یوں شادی ہو گئی یوں ہو گیا یوں مر گیا حقیقت میں کتنی پاپڑ بیلتا انسان زندگی گزار کے بوڑھے انسان سے پوچھو کیسی گزری بولیں گا کیا کیا مرحلوں دیکھا میں نہیں بتا سکتا بچوں کی موت بچوں کی بیماریاں ادھار قرض کے بوجھ چلے دبا رہا نوکری ڈونی شادی کے بعد کے مسائل بچوں کے مسائل آج جو عمر میں سوچتا ہوں جو ہوا خیر ہوا چلو اللہ نے گزارا یہ ہوتا تم انٹرٹینمنٹ میں جیتے ہو مت جیو حقیقی زندگی میں نہیں ہوتا کہ حقیقی زندگی میں ایسا ہوتا ہے اپنے بچے کو آپ نے حافظ صاحب کے پاس بھیجا 3 گھنٹے میں حافظ بن کے نکل کے آ گیا ہو بچے کو بھیجا بھی 3 گھنٹے نہیں ہوتا ہے ریئل لائف میں 3-3 سال گھس رہے ہیں بچے کیوں انٹرٹینمنٹ دیکھتے ہو پھر ایسا جو ریئل لائف سے ریلیٹڈ ہی نہیں ہے تمہارے منٹ منٹ میں زندگی چینج کر دے رہا مالداروں کو پتا نہیں کیا کر رہا ایسی باتیں بتا رہا جو ہو نہیں سکتی اب اندازہ لگائیے نا اب اسی میں ہمارے نوجوان جی رہے کیا حقیقت میں کوئی نوجوان ایسا ہے جو ایک انسان کو بھی ہاتھ میں اٹھا لے ایک کو بھی نہیں اٹھا سکتے آپ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کثرت وغیرہ کرتے دو کو اٹھا لیں گے مشکل سے یہاں تو 100 کو اٹھا لے رہا کوئی آدمی اور آپ بولے ایسا ہے تو آپ اپنے آپ کو میں تو بہت ہی کمزور ہوں میرے کو بھی 100 کو اٹھانا ہے آپ اپنے آپ کو ریلیٹ کرنا شروع کر دیتے ریئل لائف آپ کو تکلیف نظر آتی انٹرٹینمنٹ آپ کو اچھا لگتا اور حقیقی زندگی سے بچنے کے لیے آپ نشہ کرنا شروع کرتے حقیقی زندگی سے بچنے کے لیے آپ پریشان ہوتے حقیقی زندگی سے بچنے کے لیے آپ ادھار سدھار جھوٹ سود خوری حرام خوری کرتے چونکہ آپ کو وہ انٹرٹینمنٹ کی لائف جینا ہے جو اس میں آپ دیکھتے ریالٹی نہیں حقائق نہیں کیوں دیکھتے ہو ایسی زندگی اور جیتے ہو جس میں حقیقتیں نہیں یاد رکھیے اس چیز کا خاص خیال رکھیے تو یہ فلم کلچر ٹی وی کلچر سے اپنے آپ کو بچائے اس میں کیا صرف السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں جزاک اللہ